سارے سلوات نو پہ پڑھ دے بابا دے بلند سلوات اشرف الانبیاء والرسول المصدد والمصطفى الامجد والمهدي زندگی دراز ہوگی پارٹی زندگی دراز تیرہ رجب کو مظہر یزدان آ گیا پروگرام ہے چار سترہ جناب مسلمان تیرا یا علی علیہ الصلوۃ والسلام تہاڈیاں زندگیاں دراز ہوویں آباد و سلامت رہو. میں جناب نو ہن جشن پاک سنواواں دو چار جناب نو قصیدے سنواواں کیونکہ حاضریاں ایک دو جگہ تے ہور بھی کیونکہ سفر بھی کافی ہے لیکن ڈپٹی انشاءاللہ ایتھے بھی مکمل اور کوشش کرے سا کہ جناب دے معیار اور خیالات دے مطابق پڑھیا جاوے. ایک دو قصیدے میں اکلیاں پڑھ کے کوئی کوشش کرتا کہ جناب دے تھوڑے جے مزاج ملے نا. اگر جناب دے مزاج مل گئے تو اس طرح میں جناب نو بلندی تے لے جا سا ٹھیک ہے. کیونکہ قصیدہ اٹھیندے نال بندہ قصیدے دے ہتھی پہ جاوے نا پھر وہ مزہ نہیں رہندا. دل لے کے پیار پیار دے نال میں جناب نو اس دے تے لے جاواں.
پہلا قصیدہ سرکار علیہ السلام دی آمد دا، بہت ہی پیارا جہا انداز، بڑا سلو جہا انداز، لیکن تو سو تھوڑا تھوڑا میرا ساتھ دے بنے، کیونکہ بڑے زیرک اور دانا چہرے میرے سامنے تشریف فرما ہو. تو ایک قصیدہ میں، کیونکہ تواڈے خوبصورت اذہان اور چہرے دا انتخاب کر کے اس قصیدے دا انتخاب کیتے، تواڈی توجہ ہوئے تو میں جناب نو سناوا قصیدہ. اے توجہ بھائی، جشن شروع کریے. خدا کے گھر میں خدا کا پیارا، خدا کے گھر میں خدا کا پیارا، جو آ رہا ہے وہ مرتضیٰ ہے. کیا بات ہے، تھوڑی دیر اعتراض ہو گیا، آباد و سلامت رہو. تھوڑا تھوڑا، کیونکہ تھوڑا جا مشکل ہے اس انداز سے بولنا، تو سا میرا ساتھ دیونے. جو آ رہا ہے وہ مرتضیٰ ہے، جو آ رہا ہے وہ مرتضیٰ ہے. جڑے بندے حیران ہو گئے نے، ہوں ذہن بیدار فرماؤ، میں جناب بلندی تلے جانا چاہ رہا. خدا سلامت رہو، تھوڑی زندگی دراز ہوئے. شیر ایسا سنا وا جو حلالی مواری دے ہاں ٹھار جاویں. ہر بندے نے اس لفظ نو اپنے رنگ دے وچ نبھایا. کئی دن جو علی دی مائی تے دیوارے کعبہ پھٹ گئی، ہر بندے دا ایک اپنا انداز ہے، پتہ نہیں دیوارے کعبہ پھٹ گئی ہے یا دیوارے کعبہ نے کوئی گل کیتی ہو سی یا دیوارے کعبہ مسکرائی ہو سی. آؤ دساواں علی دی ماں جو کعبے دے قریب ہوئی ہے، ہویا کیا ہے؟ شیر تے پورا غور کرنا ہے. دیوار سلامت رہو، تہاڈی زندگی دراز ہوے. انداز پسند آتا پھر تہاڈی زندگی دراز ہوے. دوسرا شعر پڑھنا چاہنا، جڑے آ دن میں جو سارے ایکو جے نے، میں ادا خا کی نوریاں دے نال نال لا او ہو رن اے ہو رن. انہاں دی ماں ماں جیاں کہہ دی ماں ماں نہیں، ٹھیک ہے نا، او وی تے نبی دی ماں ہے نا. ایک نبی دی آمد ہوئی بغیر باپ دے، تو پھر اللہ نے فرمایا اے کھجور ہلا، تیری غذا اسے کھجور دی طرف ہوا سی. اللہ نے غذا دے انتظام نہیں کیتا، تو جو آدھے سارے ہکو جہ نے، جدہ نبی دی ماں امام دی ماں دا مقابلہ نہیں کر سکتی، تو پھر کیڑے باغ دی مولی. آ ڈساوا علی دی ماں ایک دو دن نہیں ترائے دن اللہ دے گھر مہمان رہیے، آؤ ڈساوا غذا دے انتظام کتھوں ہویا؟
تھانے کتوں آدھے رہے سر جاؤ میرے کو میرے پاس اصل کی دختر خدا کے گھر میں رہی ہے چند روز بن کے مہمان غور نہیں فرمایا غور نہیں فرمایا اصل کی دختر خدا کے گھر میں رہی ہے چند روز بن کے مہمان جو دراز ہوئن آباد و سلامت رو پنچے اشہار اشعار ہیں اس قصیدے دے لیکن میں باقی قصیدہ چھوڑ دیتے ایک اور قصیدہ کیونکہ اس انداز اتے کل میں لو کھوکرا بھی قصیدہ پڑھے لیکن ادھے شعر ہو رہا تے اے میں سرکار علی علیہ السلام دی آمد تے قصیدہ لکھی جدا تسا ہوں میں ایک سی ڈی جناب نو مزید بلندی تے لے جانا چاہتا یہ آخر تے جڑا بھائی ممتاز کافی استعمال ہویا ہے کل تو سبھی سنے آخر تے کافی ہے جڑے استعمال ہویا ہے بری بات ہے بری بات ہے تسے تے لطف اٹھاونے تے لو میں جناب نو قصیدہ سناونا چاہتا کیونکہ ساڈی سب تو وڈی خوشی ہے مولا علی علیہ السلام دی آمد ہے نو کعبے نو قبلہ بنائے کائنات دے امیر نے اس تو وڈی ہور خوشی کیا ہو سکتی ہے تو جڑا اس خوشی دے اتنے بھی ابجیکشن لاوے اعتراض کرے پھر اس کو وڈا تو اور لانتی بندہ ہے ہی کوئی ایویں گل ہے نا تو آؤ میں جناب نو مزید تھوڑا جہا بلندی چلے جاوا پروگرام ہے کہ ولایت علی دے وچ پرواز کریے جشن مالا علی جو مناتے نہیں بھائی پوری توجہ پوری توجہ جشن مالا علی جو دراز ہوئن ان کی خوشیوں میں جانا یار بولو تھک گئے ہو داد لمنی تواڈے کول اوکھی نہیں ٹھیک ہے نا مطلب سمجھو جو سا چپ دے بادشاہ بن جا سا پڑے جشن اسگر بولو تے تو چپ کر جاؤ ہو ہی نہیں سکدا میں قصیدہ ہونے ایسا رکھدا جو تانوں میں چاہ کے جن چھت نہ لا دے لیکن نہیں میں اس طرح سے جناب دے مزاج نال ملانا چاہنا ان کی خوشیوں میں جانا بولو یار ان کی خوشیوں میں جانا سر جاؤ حلالیو کیونکہ کوئی ایسا واقعہ نہیں جڑا تھوڑا تو چھپ گئے ہوے شعر ایسا سناوا جو حلالیاں مواریاں دے تاں ٹھپ جاویں نے جس جگہ سے جو گزری تھی حیدر کی ماں سر جاؤ سر جاؤ سر جاؤ جس جگہ سے جو گزری تھی حیدر کی ماں جس جگہ سے جو گزری تھی حیدر اس نشا کو مٹانا بری بات جیو پہ تواڈی زندگی دراز ہوے آ بات دوسرا متراو اس نشا کو مٹانا مسلمان کوشش تو بڑی کیتی ہے نا جے دراڑ چھپ جاوے لیکن جدو تیرا رجا باندھی او دراڑ مسکرا پاؤں دی ہے اس نشا کو مٹانا بولو یار اس نشان کو مٹانا تو جی میں شیر ایسا پڑھا جو حلالیاں دے ہاتھ ہر جاوے مکہ دے وچ جہلن دا پیو جڑائی نا جہلن دا پیو اودی عادت آئی جد وی کوئی بچہ جمے آ اونوں جا کے سرما پویندا آئی واقعہ تہاڈی قوم دے بچے نوں یاد ہے اے اپنا سازو سامان جا کے ٹر پیا ایک رستے دے وچ بندہ مل پیا دیکھ کے کدے ادے تینوں پتہ نہیں کعبے دے وچ ابو طالب دا پوترا آیا بڑے گھر دا بچہ ہے جا کے سرما پویسا جو منگسا میں لے سا اس ویلے بندے دی بار آپ کی یاد ہے بار بار انہوں بچہ نہ آکھ او بچہ نہیں تو وعدا پیا بچہ لیکن او بچہ نہیں آدھے تو انہوں کی پتہ ہے بچہ چند دن پہلے آئے آدھے کوئی گال بھی کہیں سنی ہے یا
جی مشہور ہوئی کلوتی تیرے کن تے کائی نہیں پئی آ دے تو آپ دسا میں بندہ دیکھنا چاہنا آیا جس نے جو بندہ بول نہ سکے سر جاؤ تو دیکھ میرے پاس اے بندہ ہی دی باہلا گیا دے تینوں نہیں پتا جس نے پینگے میں اجگر کے ٹکڑے کیے سلامت رہو نے کیا دے تینوں نہیں پتا جس نے پینگے میں اجگر کے ٹکڑے کیے جس نے پینگے میں اجگر کے ٹکڑے کیے اس کو سرما لگانا بری بات کیا بات ہے کیا بات ہے تھوڑی زندگی دراز ہو بادو سلامت رہو اس کو سرما لگانا بولو یار تھک گئے ہو اس کو سرما لگانا اس کو سرما لگانا ساتھ جاؤ حلالیو پاک سرورے کہنا اور دے فرمان دی ترجمانی شیر پڑھنا جانا سننا تے مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی بولو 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 جنہوں فرمان یاد ہے سننا تے سلامت رہو اس پہ انگلی اٹھانا اس پہ انگلی اٹھانا بھائی ممتاز تاریخ دا بہت بڑا باب جیڑا میں شیر چ بند کرن لگا میں بندہ دیکھنا چاہنا جیڑا بندہ ہن تک نہیں بول سکیا تاریخ تو آشنا چہرے میرے سامنے بیٹھے ہو سات جاؤ تو دیکھو میرے پاس جیڑا بندہ تاریخ تو آشنا ہے ماشاء اللہ سارے پڑھے لکھے باب تشریف فرماؤ شیر کا لطف لینا ہے اپنی محفل سے جس کو اٹھا دے نبی بولو یار جڑا بندہ جی شرم نہ بنایا بیٹھا اپنی محفل سے جس کو اٹھا دے نبی اپنی محفل سے جس کو اٹھا دے نبی اس کو دل میں بٹھانا بری بات کیا بات ہے کیا بات ہے ان ہتھن پھلا میں بڑی ادنی ادراز میں سلامت رہو اس کو دل میں بٹھانا اس کو دل میں بٹھانا پاک سرور کائنات ہے گھور فرمان جناب دے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں حلالیاں دے ہاں ٹر جاوے پاک سرور کائنات نے فرمایا فرمان کیڑا ہے مصطفیٰ کی جو زوجہ وہ ماں سب کی ہے جاگی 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 اگلی چھتر دا لطف لینا ہے مصطفیٰ کی جو زوجہ وہ ماں سب کی ہے جو زوجہ وہ ماں سب کی ہے اس کا قاتل چھپانا بری بات آئے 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 بھائی یہ جوانیاں سلامت ہو میں بھائی کیا بات ہے بسم اللہ کرا بھائی یہ دنیا دراز ہو میں اس کا قاتل چھپانا بری بات ہے اس کا قاتل چھپانا لو جی میں آخری شعر پڑھا لگا مجھ بزرگ تھوڑ جے پریشان ہون لگ پینے تو جوان تو لطف اندوز ہو رہے ہیں آخری شعر میں ایسا پڑھ کے جاواں جس شام تک تواڈے ذہن وچ شعر گھومتا رہے لیکن گل اس بندے نال ہے جڑا توجہ وچ بیٹھا ہے سر جاؤ تو دیکھو میرے پاس جو نبی کے جنازے سے غائب ہوئے بسم اللہ کرا تواڈے ہتھاں سلام ہے کیا بات ہے کیا بات ہے تواڈیاں جوانیاں سلامت ہوویں بسم اللہ کرا جو نبی کے جنازے سے غائب ہوئے جو نبی کے جنازے سے غائب ہوئے ان کو